تقدیر تبدیل کرتے رہے جیسا کہ موجودہ کمیٹی یعنی اس وقت کرم زیدی صاحب اور علامہ قاسم عباس صاحب اور جتنے بھی ان کے معاون و مددگار ہیں اپنی بہترین کوششوں سے اس ماحول کو مزید عزت ادا کر رہے ہیں اور بہت تعریف صاف کام جو ہے وہ کمیٹی کر رہی ہے ان شاء اللہ اس سے بہترین اثرات اور بہترین نتائج آپ کو بہت من قریب دیکھنے کو ملیں گے بس آپ کا بھی بڑی سبنتا ہے کہ آپ ستائش فرماتے رہیں اور خوشنائی کرتے رہیں حوصلہ ادا کرتے رہیں اس لیے کہ تو یہاں خدمت انجام دیتا ہے وہاں فرشتوں اس کی خدمت انجام دیتے ہیں Thank you.
تشریف لا رہے ہیں